बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। सारी दुनिया में मुकीम जितने भी पाकिस्तानी हैं वो हैं मेरे लिए पाकिस्तान और मेन लैंड के ऊपर। मैंने कहा था कि जुडिशल फ्रॉड जो हुआ है वो पकड़ा गया है और उसकी दस्तावेजात आपके सामने, कागजी सबूत, वो 3 कागजी सबूत, दस्तावेजी सबूत पाकिस्तान के, वो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। नंबर 1। नंबर 2 ये कि जो इमरान खान की अपील और ज़मानत वो तैयार हो रही है और सज़ा चैलेंज, और ये सज़ा वो है जो बरकरार नहीं रह सकती। इसको बहुत जल्द आप उड़ता हुआ हवा में देखेंगे। तीसरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पीटीआई पर पाबंदी की साजिश, और कर कौन रहा है? साजिश कर रही है ये काबीना जिसकी अपनी कोई आईनी हैसियत नहीं है कि कोई रेफरेंस बनाया जाए, भेजा जाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से और कोई फेवरेबल ऑर्डर लिया जाए इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के बाद, लेकिन उसको चैलेंज किया जा सकता है। साथ ये मैं आपको बता देता हूँ, ये भी आइन के अंदर आर्टिकल मैं बताऊंगा कौन सा जिसमें लिखा हुआ है। तीसरा ये है कि इमरान खान ने जो उसको तोड़ने के मंसूबे थे वो सारे तोड़ डाले, और इमरान खान ने सबको तोड़ डाला, उनके इरादे टूट गए। वो अपने अज़्म के साथ और पूरे हौसले के साथ और पूरे कद के साथ, अल्लाह के फजल करम के साथ वो खड़ा है। और एक जुर्म में जो 2 बार सजा है वो नहीं दी जा सकती, ये पाकिस्तान के आइन में भी मौजूद है और पाकिस्तान का जो कानून है रेलेवेंट उसके अंदर भी मौजूद है। इसलिए ये सज़ा कल अदम हो जाएगी, ये बिल्कुल भी नहीं ठहर सकती, और जिस अदालत में भी जाएगी वहाँ से ये सज़ा ख़त्म हो जाएगी। फिर जो जुडिशल फ्रॉड है उस पर जाने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर जो माहौल, उम्मीदवार मारे जा रहे हैं, आज पीटीआई के एक लीडर और खैबर पख्तूनख्वा में वो भी मारे गए, और इससे पहले कुछ हमारे लड़के वो शहीद हुए, और ये भी दोनों शहीद हैं जो बलूचिस्तान के अंदर भी। ये सारा माहौल क्यों पैदा किया जा रहा है? ये सारा माहौल मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक बड़े प्लान का हिस्सा है, लेकिन इमरान खान की तरफ से एक मेगा सरप्राइज सबके लिए तैयार है। वो सरप्राइज भी मैं आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ वो दस्तावेजी सबूत उनकी तरफ। 1973 के आइन का आर्टिकल 13, इसका ज़ैली दफ़ा 1 है और उसकी ज़ैली दफ़ा ए है, जिसमें लिखा हुआ है कि किसी एक शख्स के खिलाफ किसी एक मुकदमे में 2 दफ़ा ना उसको प्रोसिक्यूट किया जा सकता है, यानी उसका मुकदमा चलाया जा सकता है, और ना ही उसको सज़ा दी जा सकती है। जुडिशल फ्रॉड ये है कि पहले एक अदालत से जिसका दिलावर जज था उससे सज़ा दिलवाई गई, और दूसरा जो अब जज बशीर, उससे सज़ा दिलवाई गई इमरान खान को। और मुकदमा क्या है? तोशा खाना। गड़ी एक ही है वही, और जिन्होंने गाड़ियां ली, जिन्होंने सारे 76 साल के किसी को नहीं पूछा गया, और बड़े बड़े लोग जहाज भर के मुल्क से बाहर लेके गए, उनके घर भरे हुए हैं पाकिस्तान के अंदर, लेकिन सिर्फ इमरान को सिंगल आउट करके प्रोसिक्यूट किया गया। फ्रॉड नंबर 1। फ्रॉड नंबर 2 ये है कि जो ज़ाब्ता फौजदारी है उसको पढ़ना बड़ा जरूरी है, और ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 403 है। दफ़ा 403 ये कहती है, अ पर्सन who has been once tried by a court or competent jurisdiction for an offence and convicted or acquitted such offence shall, by that conviction or the acquittal remains in force, उसको दोबारा ट्राई नहीं किया जा सकता। अगर किसी एक जुर्म में एक शख्स का एक दफ़ा ट्रायल हो जाए, नंबर 1, उसको सज़ा हो जाए, नंबर 2, या वो बरी हो जाए, तो जब तक सज़ा या बरियत कायम है उस वक्त तक किसी इस जुर्म के अंदर किसी दूसरी अदालत के अंदर उसके खिलाफ या किसी दूसरे मुकदमे के अंदर कोई ट्रायल नहीं हो सकता, ना ही उसको सज़ा हो सकती है। अब जो तोशा खाने की पहली सज़ा है वो भी मौजूद है, उसमें ज़मानत पे है इमरान खान, और दूसरी सज़ा उसके बाद दे दी गई है। वो चूंकि थोड़ी थी, किसी की तसल्ली नहीं हुई गालिबन, और किसी की प्यास नहीं बुझी खून पीने वाले की, इसलिए ये इस निज़ाम में जो गैर आइनी तौर पे बिठाया गया है, इसको अब 1.5 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया, और 90 दिन के लिए ये आइन में आ सकता है। ये सब आर्टिकल 6 के मुस्तकबिल के मुजरिम है, इसलिए कि बहुत दफ़ा इंदिया दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कि आर्टिकल 6 और आइन ये कहता है कि जब से भी किसी ने आइन तोड़ा है, जिस तरह से भी तोड़ा है, उसके खिलाफ कोई जो लिमिटेशन नहीं लगती, और उसके खिलाफ ट्रायल किसी वक्त भी किया जा सकता है। इसलिए मैं ये 2 फ्रॉड मैंने आपके सामने रखे। अब मैं तीसरा जो जुडिशल फ्रॉड हुआ है वो 371 का मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। आप हैरान हो जाएंगे सुन के कि ये पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक से कोई अगली कोई कैंडी रिपब्लिक टाइप चीज इन्होंने बना के रख दी है, और आइन को घर की लौंडी बना के रख दिया। कानून और जो जुडिशल सिस्टम है उसको मोम की नाक की तरह से ट्रीट कर रहे हैं, जिधर मोड़ना चाहे हम मोड़ लेंगे। जो हुआ है वो ये है कि जो जिसके नीचे ट्रायल होता है जो कानून है, उस कानून में लिखा हुआ है 371, मैं बताता हूँ आपको दिखाऊंगा भी मैं। ये तीनों चीजें, ये जो मैंने कहा दस्तावेजी सबूत हैं सारे, ये 371 में लिखा हुआ है कि अगर किसी शख्स के खिलाफ मुकदमा चलता है तो 336 के मुताबिक जज
عدالت میں بیٹھ کے اس کا فیصلہ سنائے گا. فیصلہ سنانے کے بعد اس کو ایک سرٹیفائڈ کاپی جو ہے وہ پیش کرے گا کہ یہ آپ کو سزا ہو گئی ہے, آپ اپیل کر سکتے ہیں. سرٹیفائڈ کاپی عدالت نے دینی ہے, لکھا ہوا ہے فری آف کاسٹ لینی ہے. یہاں پہ فیصلہ ہوتا ہے تیسرے دن. آج ججمنٹ سامنے آتی ہے, تیسرے دن یہ ججمنٹ کس فیکٹری میں بنتی رہی, کس فاؤنڈری میں یہ تیار ہوتی رہی, اس کی ڈینٹنگ پینٹنگ کون کرتا رہا, اور سب کو معلوم ہے. اچھا, جو میں اگلا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ عمران خان کی سزا, اس کے بارے میں بڑا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, اور کچھ لوگوں نے کہا جی کہ دیکھیں بند گلی میں چلی گی پاکستان تحریک انصاف, سزا دینے والے بند گلی میں جا رہے ہیں, اور سزا جنہوں نے سنائی ہے وہ پرماننٹلی بند گلی میں چلے گئے. وہ ان کے لیے اپنے گھر سے بھی مذمت اور ملامتی کو کر سکتا ہے جو زیادتی کرتا ہے یا جو ظلم کرتا ہے. اور ایک دفعہ حسین شہید ہوئے تھے, اور جو ملامت ہے اور مذمت ہے وہ ابھی تک جاری ہے, اور اس کو 1400 سال سے پہلے, 1400 سال سے پہلے کا یہ واقعہ, اس کے باوجود وہ پتہ لگتا ہے کہ آج ہوا ہے, بلکہ وہ جاری ہے. پتہ لگتا ہے کہ آج پھر ظلم ہو رہا ہے وہی والا. جو عمران خان کی اپیل ہے اور ضمانت وہ فائل ہو رہی ہے, اور اس کے ساتھ ہی یہ سزا چیلنج. یہ سزا جب چیلنج ہوگی تو اس کے دو حصے ہوتے ہیں. سزا میں سے یہ چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پہلے ضمانت دے رکھی ہے اس مقدمے میں عمران خان کو, اور کہا تھا کہ عمران خان معصوم ہے, یہ نمبر 1. نمبر 2 کہ کہاں ہے وہ سائفر, اور اس کو رکھنے والے کہاں ہیں, وزیر اعظم کی ذمہ داری نہیں ہے. نمبر 3 کہ یہ جو سائفر تھا اس کے بارے میں شہباز شریف نے کہا کہ عمران کے کسی آدمی کا لکھا ہوا کوئی ہاتھ کا ٹکڑا ہے, سائفر تو ہے ہی کوئی نہیں. اور نمبر 4 مریم نے کہا کہ سائفر اس کے بعد آنا بند ہو گیا. نمبر 5 جو ایک اور مولوی صاحب نے یہ کہا تھا, سیاسی مولوی صاحب ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ یہ سائفر سب جھوٹ ہے. اور نمبر 6 اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو رکھنا ہے کوئی بھی سرکاری کاغذ میں, چھوٹی بات کرتا ہوں تاکہ سمجھ آ سکے, R&I ایک برانچ ہوتی ہے. میں 3 وزارتوں کا انچارج وزیر رہ چکا ہوں, وزارت قانون, پارلیمانی امور اور IT کا. اس لیے ہر جگہ R&I آپ سرچ کر کے دیکھ لیں, سیکشن ہوتا ہے, جو چیز وہاں آتی ہے پیغام ہوتا ہے. یہ کوئی محلے کا کاغذ نہیں ہے کسی نے الماری میں رکھ دیا اور پتہ لگا بچے کھیل کے گلی میں پھینک آئے ہیں. اس لیے یہ رکھنے کی ذمہ داری وزیر اعظم پہ نہیں ہوتی, یہ سزا اڑ جائے گی. پھر PTI پہ پابندی کے لیے انہوں نے, آپ کو میں بتاتا ہوں ذرا لنک پیچھے چلیے, ملٹری ٹرائل کورٹس ہیں جن کا مقدمہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں. اب جو سینئر پیونی جج تھے انہوں نے اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کر لیا, وہ اس مقدمے میں نہیں بیٹھنا چاہتے. ایک وہ چل رہا ہے, اس کے ساتھ ہی دہشت گردی کی عدالت میں بھی وہ مقدمے چل رہے ہیں, وہ سارے کے سارے جن کو کہا گیا کہ یہ وہاں پہ چلیں گے. اور اس کے ساتھ ہی سیشن ججز کے پاس بھی جن میں اس نوعیت کے جرم ہیں جو تعزیرات پاکستان خالصتاً آتے ہیں, وہ مقدمے 3 جگہ پہ چل رہے ہیں. تو جو عارضی کابینہ ہے, جو غیر قانونی کابینہ ہے, جو آئین سے ماورا کابینہ ہے بیٹھی ہوئی ہے, وہ کیئر ٹیکر آئی تھی, انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے, اور اس میں جو اس وقت کرائے کا لا منسٹر ہے اور جو کرائے کا انفارمیشن منسٹر ہے, وہ دونوں اس میں بیٹھ کے, اور کرائے کا جو ایک اور منسٹر ہے جس کو 2 منسٹریاں دی تھی, اس کو فوری طور پہ اس کے لیے دیا گیا ہے, انٹیریئر منسٹری دی گئی ہے, وہ بنا رہے ہیں ایک ریفرنس. یہ میری اطلاع ہے بڑی پکی, اور وہ ریفرنس جو ہے وہ یہ ہے کہ جی تحریک انصاف پہ پابندی لگائی جائے, اور وہ ریفرنس بھیجیں گے پھر, اور اس کے تناظر میں پھر آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے, لیکن یہ کوشش ناکام ہو جائے گی. اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں 2 مذہبی سیاست کرنے والی جماعتوں کے خلاف ریفرنس گیا تھا, ایک سیکولر سیاسی جماعت کے خلاف ریفرنس گیا تھا, وہ تینوں موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فرق نہیں پڑتا, اور اس سے ہم نہ گھبرائیں گے, اور اس سے نہ کسی کو کوئی فکر ہے. اس لیے کہ جب تک عمران کا ذکر ہے, جب تک عمران موجود ہے, جب تک عمران کے ساتھ عوام کھڑی ہے, کوئی فکر کرنے کی ہمیں ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. پھر ایک میگا سرپرائز ہے جو عمران خان نے تیار کیا ہے, اور وہ میگا سرپرائز اس کے علاوہ ہے کہ جو ہم الیکشن کر رہے ہیں اپنا, ایک دفعہ پھر الیکشن کمیشن کی فرمائش ہی کہہ سکتے ہیں ہم, پتہ نہیں کدھر سے آئی تھی. انہوں نے کہا کہ جی ایک الیکشن ٹھیک نہیں تھا, اتنے سالوں بعد ان کو یاد ہے, پھر کہا دوسرا جو ابھی کرایا وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اور کل جو ہوا وہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے الیکشن سے ہمیں روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اس سرپرائز کے علاوہ ایک میگا سرپرائز ہے, وہ آپ کے سامنے آئے گا انشاءاللہ العزیز. اور جلد رہائی عمران خان کی اس مقدمے میں, اس کے 2 حصے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک یہ ہے کہ سزا سسپینڈ ہوتی ہے, سزا سسپینڈ کر کے عمران خان باہر آ جاتے ہیں. اگر کسی اور جگہ کسی نے اور مقدمے میں کوئی مطلوب ہو تو اس کے اندر پہلے سے ضمانتیں موجود ہیں,
تو اس لیے عمران خان کی رہائی بہت جلد ممکن ہے. آپ کسی بڑے وکیل سے بات کر لیں, آپ جس نے آئین پڑھا ہوا ہے اس سے بات کر لیں, کسی استاد سے بات کر لیں جو دونوں چیزیں قانون اور آئین پڑھاتا ہے, تو آپ کو پتہ لگے گا کہ جو میں کہہ رہا ہوں عمران خان کی یہ دونوں ججمنٹس اڑ جانے والی ہیں. سائفر اس کے بارے میں سپریم کورٹ آف پاکستان پہلے ہی اپنی اوپینین دے چکے ہیں, بڑی واضح 5 نکات جو میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھے ہیں. اور یہ جو مقدمہ ابھی ہوا ہے یہ ڈبل جیپرڈی میں, یہ 2 دفعہ سزا نہیں دی جا سکتی. نو بڈی کین بی ویکسڈ ٹوائس, انٹرنیشنل لا کی بھی خلاف ورزی ہے. مستقبل پاکستان کا وہ اس بات کے ساتھ وابستہ ہے کہ پاکستان کے لوگ فیصلہ کریں. یہ فیصلہ زیادہ دیر نہیں روکا جا سکتا. 8 فروری آ رہا ہے, اس کے لیے تیاری رکھیے. کل پھر بات کروں گا. پاکستان پائندہ باد.